الحاج قاری شاہد محمود قادری صاحب دشگرد خاص محترم المقام جناب عزت ماب زاہد فروقی صاحب آف ناروال آپ نے بہت خوبصورت حاضری پیش کی تھی دروازہ رسول پہ شریعت کھڑی رہی سبحان اللہ آنکھیں نہ خرچہ ہوتا ہے نہ پرچہ ہوتا ہے بلکہ جنت وچ چرچا ہوتا ہے سبحان اللہ یہ بارہ نہیں بجے تو تھوڑے بارہ پہلے ہی بج گئے نے بزرگوں نے اجازت ہے بزرگ جس طرح مرضی بولن مگر نوجوان بلند ہاتھ کر کے ایک دفعہ کہ سبحان اللہ ماشاء اللہ دروازے رسول پہ شریعت کھڑی رہی مبارک بھائی دروازے رسول پہ شریعت کھڑی رہی دروازے بطول پہ رحمت کھڑی رہی سجدے میں تھے رسول اور پشت پہ حسین سجدے میں تھے رسول اور پشت پہ حسین بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی میرے نبی نماز ادا کر رہے ہیں علامہ صاحب تشریف فرما ہے میرے نبی نماز ادا کر رہے ہیں امام حسین کھیلتے کھیلتے آئے اور میرے نبی کی پشت مبارک پر بیٹھ کے اللہ نے حکم دیا جبرائیل جینے پہ جلیل جلدی چلا جا بولا کہاں چلا جاؤں میرے یار کے پاس جا اور جا کر کہہ دے کہ جب تک میرا حسین آپ کی پشت پہ ہے سجدے سے سر نہیں اٹھانا جبرائیل آئے اللہ کا سلام پیش کیا اور کہا اللہ حکم کر رہا ہے اے پیارے جب تک میرا حسین آپ کی پشت پہ ہے سر سجدے سے نہیں اٹھانا تو شہر نے بہت تعالیٰ کلام لکھا شہر لکھتا ہے کہ طہارتوں کے تقدس کا ذہن بیٹھا ہے طہارتوں کے تقدس کا ذہن بیٹھا ہے سیدہ فاطمہ طاہرہ ظاہرہ عابدہ جو نظرہ کے جگر کا چین بیٹھا ہے اے حبیب سجدے کو ذرا لمبا کر دیجیے آپ کی پشت پہ میرا حسین اے حبیب سجدے کو ذرا لمبا کر دیجئے آپ کی پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے میں نے آخری نعت خواہ کو دعوت دینی ہے مولا علی کی گود میرے نبی کا ساتھ نماز عصر قضا میرے نبی کی آنکھ کھلی پوچھا علی رو کیوں رہے ہو مولا نماز عصر قضا ہو گئی پوچھا قضا پڑھنی ہے یا ادا پڑھنی ہے مولا آپ کے ہوتے ہوئے قضا نہیں پڑھ سکتا ادا پڑھنی ہے میرے آقا نے انگلی کا اشارہ کیا چاند کو اثر کے وقت پہ لے آئے اور مولا علی سوچ کے یہ چاند سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں فارسی کا کلام فارسی کا شعر لکھتا ہے سرائی کی شعر لکھتا ہے کہ اے نیک ستارہ قدرت دا تو رفتار اپنی کو چل اے نیک ستارہ قدرت دا تو رفتار اپنی کو چل میں ذکر کریں دا ہاں پنج دن دا تم سن دا جا ایک پل یہ سنی نہ اج تو گل میری یہ سنی نہ اج تو گل میری بتا چڑھن نہ دے سا کل اسی کے ساتھ بلبل باغ مدینہ بلبل جمنستان رسالت عزت ماب جناب محمد بلاول صاحب اب آتے ہیں اور بھی خوبصورت حاضری پیش کرتے ہیں چند منٹ آپ کی حاضری نعرہ تکبیر اللہ نے کیڑا کیڑا بندہ مانگتا ہے ذرا ہاتھ بلند کر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ نہیں گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اکھی سونے نو ہوائے نہیں جے تیرا گزر ہووے اکھی سونے نو ہوائے گزر ہووے میں مر کے بھی نہیں
ਅਜੇ ਤੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋਵੇ ਅੱਖੀ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਹਵਾਏ ਦਮ ਦਮ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਦਾ ਦਮ ਦਮ ਨਾਲ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਂ ਅੱਖਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ ਜਿੰਨੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ ਜਿੰਨੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਰ ਕੇ